اور اس वक्त बटाकुंडी के अंदर दोबारा से बारिश स्टार्ट हो चुकी है जी। ये मैं आपको ताज़ा तरीन इस वक्त बटाकुंडी के मनाजर दिखा रहा हूँ जी। और ये वीडियो मैं बना रहा हूँ जी मलिक अब्दुल सबूर साहब पटवारी बैठक चैनल के लिए। और जो पटवारी बैठक चैनल है वो आपको पता है कि आपको ताज़ा अपडेट करता रहता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतादात रुदुस्सलाम बेशुमार रुदुस्सलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, आज 25 जुलाई जुम्मे का रोज़ 2025 और आज हम आपको अपडेट देने लगे हैं नारान के खूबसूरत तरीन सियाती मकाम बटाकुंडी की। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं अपनी एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ कि हमारा काम होता है कि आपको ताज़ा तरीन अपडेट देना, ताज़ा तरीन मनाज़र दिखाना। ये आप देख सकते हैं कि मौसम साफ़ हो तो पहले एक साफ़ का क्लिप देख लिया आपने, बारिश हो तो बारिश का क्लिप देख लिया, रोडों की सूरत हाल हो वो हम बता देते हैं। बाकी जो भी सिचुएशन हो हमारा काम होता है कि एग्जैक्टली आप तक पहुँचाना। चाहे अगर सैलाब आए तो भी बता देते हैं, मौसम ठीक हो तो भी बता देते हैं, रास्ते खुले हों तो भी बताते हैं। अब ये जो मनाज़र हैं ये कल के मनाज़र हैं। आप देख सकते हैं कि रोड ओपन है और वादी नारान में चीज़ समझने की जो ज़रूरत है वो ये है कि वादी नारान का मतलब ये है कि नारान शहर और फिर आगे नारान से बाबूसा टॉप तक का इलाका, आगे फिर दूसरा इलाका के पी उसका जीबी का शुरू हो जाता है और बाबूसा टॉप से लेके चलास तक एक बेल्ट बनती है और फिर चलास से आगे गिलगित तक का फासला। अच्छा, इसमें एक चीज़ जो समझने वाली बात है वो मैंने आपको रिपीट कर रहा हूँ कि जो नारान तक का जो सिस्टम है वो बालाकोट से लेके नारान तक की रोड का है। बालाकोट से लेके नारान तक की रोड पिछले साल मांदरी पुल डैमेज हुआ, हमने आपको बताया। इसके बाद इस साल अभी तक कोई बड़ी हर्डल नहीं आई। बारिश होने से कोई छोटा मोटा मड स्लाइड आ जाए तो उसको उसी वक्त कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी क्लियर कर देती है, रोड को साफ़ कर देती है। अभी परसों पारस के पास हल्की सी मड स्लाइड आई तेज़ बारिश की वजह से, तो वो भी उनको क्लियर कर दिया गया। फिर दूसरा बेल्ट है नारान से लेकर बाबूसा टॉप तक का, उस पर जलखट बेसल 4 से 5 मकामा पर मड स्लाइड आया और 2 जगह तो बड़ा हैवी किस्म का आया, उससे रोड ब्लॉक हुई। लेकिन एक दिन ब्लॉक रहने के बाद दूसरे दिन ओपन हो गई। अच्छा, अब इसमें अगर हम आपको बताते हैं कि अपनी मर्ज़ी से अगर आप आते हैं, हम नहीं कह रहे आपको, गवर्नमेंट ने कहा हुआ है कि 31 अगस्त तक फ्लैश फ्लड का ख़तरा है, बारिशों का ख़तरा है, बिल्कुल मौजूद है। लेकिन जो सिचुएशन है इस वक्त वो हम आपको दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं दरिया मामूल के मुताबिक है, नारान में सैलाब नहीं आता, ये मैं आपको बता दूँ, सैलाब नहीं आता। क्लाउड ब्रस्ट होते हैं, क्लाउड ब्रस्ट जब इस पूरे इलाके में होते हैं तो फिर उसमें ये होता है कि पीछे कहीं बारिश हुई हो तो नालों में से पानी आता है और वो पानी फिर 7 पत्थर बहा कर लाता है, उसे हम मड फ्लड कहते हैं और वो टिपिकली कुछ एरियाज़ में होता है। तो उसमें जो सबसे बड़ी एहतियाती तदबीर है कि जहाँ मूसलाधार बारिश शुरू हो जाए वहीं पर आप रुक जाएं। अब ये जो हादसा हुआ है ये पिछले बाबू सर वाला, इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि पिछले 50 साल की तारीख के बाद 50 साल में पहली दफ़ा हुआ है। आप इसको बुनियाद बनाकर अगर आप कोई कहते हैं तो फिर टूरिज़म, सियाहत, शुमाली इलाका जात है ही एडवेंचर है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन अगर आप इसको बुनियाद बनाकर कहें कि नहीं जी ये हो गया वो हो गया, जो होना था एक हादसा था हुआ वो कहीं जगह। अब इसी की मिसाल ले लें, पिंडी में वो कर्नल साहब और उनकी जो बेटी है वो अपने घर से निकले हैं, पानी का रेला है और उसमें बह कर चले गए हैं। अरसे से यहाँ पे रह रहे हैं, DHA को बने हुए भी इतना तवील अरसा गुजर गया है, 15-20 साल हो गए हैं और कभी ये काम नहीं हुआ, लेकिन इस दफ़ा हो गया। तो ये बस हादसा तो किसी जगह भी कभी भी हो सकते हैं और हादसा ही होता है, उसको हादसे तक ही महदूद रहना चाहिए। इंसान की अक्ल, फरासत, फ़हम यही है कि एहतियात करे और एहतियात का यही है कि आप अब मौसम की अपडेट देखें, गवर्नमेंट की हदायत देखें, उसके मुताबिक। अब ये जो लोग सफ़र कर रहे हैं ये सफ़र कर रहे हैं,
بہت کم تعداد میں ہے اس وقت، اور اس وقت اگر آپ آتے ہیں ناران یا بٹا کنڈی میں تو آپ کو رش نہیں ملتا ہے، اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ میں حقیقت بیان کرتا ہوں، میں نے کبھی اس چیز کو مرج نہیں کیا ہوا کہ ہم نے کسی کی پروموشن کرنی ہے کچھ ہے، ہم نے آپ کے سامنے حقائق رکھنے ہیں۔ ابھی بھی مجھے کافی سارے لوگوں کے میسج آ رہے ہیں کیا ناران تک کا راستہ کھلا ہے، تو ہم بتاتے ہیں جی بالکل ناران تک کا راستہ کھلا ہے، بٹا کنڈی تک کھلا ہے، بڑوئی تک کھلا ہے، اور بڑوئی سے آگے کل کاغان ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے کہہ دیا ہے کہ جی کہ آپ لولو سر جھیل تک بھی جا سکتے ہیں۔ آگے تھوڑا سا راستہ وہ خراب ہے ضرور، وہ جلکھٹ والا بیسل والا، اس پہ 2-3 جگہ پہ آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن پریشانی اس سینس میں کہ وہ سنگل ٹریک ہے، ابھی اس کو کھول رہے ہیں، مزید وائڈر اوپننگ ہو رہی ہے، اس کی جو مڈ آیا ہے اس کو سائڈوں سے ہٹایا جا رہا ہے، کام جاری ہے، لیکن جیسے ہی وہ کلیئر ہوتا ہے پھر آپ آسانی جا سکتے۔ ابھی ذرا ہمارے جو ایکسپلور ناران کاغان کے بھائی ہیں جنہوں نے ہمارے لیے ویڈیو بنائی ہے، ان کی بات جی سنتے ہیں وہ کیا بتا رہے ہیں، پھر آگے چل کے بتائیں گے کہ اگلے ہفتے کیسا موسم رہے گا۔ السلام علیکم جی، آج 23 جولائی 2025 اور اس وقت بٹا کنڈی کے اندر دوبارہ سے بارش سٹارٹ ہو چکی ہے جی۔ یہ میں آپ کو تازہ ترین اس وقت بٹا کنڈی کے مناظر دکھا رہا ہوں جی، اور یہ ویڈیو میں بنا رہا ہوں جی ملک عبدالصبور صاحب پٹواری بیٹھک چینل کے لیے، اور جو پٹواری بیٹھک چینل ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ کرتا رہتا ہے، اور یہ دیکھ سکتے ہیں جی اس وقت کیونکہ کی تازہ ترین مناظر یہ ہیں، اس وقت پہاڑوں کے اوپر بھی اس وقت بادل آئے ہوئے ہیں جی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں جی، اور دوبارہ سے بٹا کنڈی کے اندر بارش سٹارٹ ہو چکی ہے اور سردی کی شدت میں کافی اضافہ ہو چکا ہے جی۔ یہ میں آپ کو بٹا کنڈی کے یہ تازہ ترین اس وقت مناظر دکھا رہا ہوں جی 23 جولائی 2025 کے، یہ ویو جی چیک کریں جی، اور بابو صاحب ٹاپ کے لیے اس وقت گاڑیاں جا رہی ہیں اور کچھ لوگ وہاں سے آ بھی رہے ہیں جی، بڑوئی کے مقام سے بارش ہو شاید وہ بند کر دیں، لیکن ابھی تک جو ہے راستہ بالکل کلیئر ہے جی۔ آج کافی تعداد کے اندر جو ہے ٹورسٹ گئے ہوئے ہیں جی بابو صاحب ٹاپ کی طرف، اور جو بابو صاحب ٹاپ سے چلاس روڈ ہے تقریباً جو 6 کلومیٹر کا جو راستہ ہے وہ ٹوٹل جو مکمل جو ہے وہ ٹوٹ چکے جی، اور وہ تقریباً 10 دن بھی لگ سکتے ہیں، 12 دن بھی لگ سکتے ہیں۔ جیسے ہی راستہ کلیئر ہوگا تو انشاءاللہ میں آپ کو تازہ اپڈیٹ دوں گا، اور یہ دیکھ سکتے ہیں میں آپ کو یہ تازہ ترین اس وقت بٹا کنڈی کے مناظر دکھا رہا ہوں جی۔ اس وقت جو ہے 2 بج رہے ہیں، آج 23 جولائی 2025 کے یہ تازہ ترین مناظر ہیں اور دوبارہ سے بارش سٹارٹ ہو چکی ہے جی۔ پہاڑ چیک کریں جی، مکمل طور کے اوپر اس وقت بادلوں میں گھرے ہوئے ہیں، بٹا کنڈی کے یہ نظارے ہیں جی، یہ بادل چیک کریں جی، بٹا کنڈی کے پہاڑوں پہ اوپر اس وقت یہ لالا زار ہے سامنے، اور لالا زار کے جو پہاڑ ہیں مکمل جو ہے بادلوں میں اس وقت گھرے ہوئے ہیں جی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں اگر آپ کو زوم کر کے دکھاؤں تو دیکھیں جی، یہ دیکھیں جی بٹا کنڈی کے پہاڑ ہیں جی، سارے اس وقت بادلوں میں گھرے ہوئے ہیں، یہ اتنا بڑا پہاڑ ہے بالکل نظر ہی نہیں آ رہا، اور بٹا کنڈی جو لالا زار والی سائڈ ہے یہ بھی دیکھیں جی۔ اچھا جی دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ایک اور چیز بھی ہے کہ حاجی علی صاحب نے بھی ہمیں کلپ بھیجا، بٹا کنڈی میں موجود ہیں، وہ ایک ہوٹل کے خود GM ہیں، لیکن اس کے پلس ساتھ ساتھ ہم نے کہا ہے کہ جی کہ ہمارے جو دوست آپ سے رابطہ کریں، تو ہم نے ان کا نمبر بھی آج دے دیا ہے۔ جو لوگ بھی بٹا کنڈی میں کسی قسم کا روم چاہیے، کاٹیج چاہیے، ان دنوں تو پرائز ماشاءاللہ ریزنیبل ہے، تو وہ آپ کو مینیج کر کے دے سکتے ہیں۔ آپ بٹا کنڈی پہنچ کے ان سے رابطہ کریں یا پہلے سے بکنگ کرا لیں، جیسے آپ کی اپنی مرضی ہے۔ تو ہم نے آپ کا رابطہ ڈائریکٹ کرا دیا ہے، وہ انشاءاللہ یہ بٹا کنڈی کے اس بازار میں کہیں بھی آپ کو ہوٹل چاہیے ہوگا تو وہ مینیج کرا کے دیں گے، اور میں نے ان سے اسپیشلی کہا ہے کہ اسپیشل ڈسکاؤنٹ لے کے آپ نے دینا ہے۔ میں بعض اوقات رابطہ کر سکتا ہوں، نہیں کر سکتا ہوں، تو حاجی علی صاحب سے آپ ڈائریکٹ ہی رابطہ کر لیں، مجھ سے رابطہ کریں گے تو میں بھی انہیں کو کہوں گا۔ تو برکیف اگر مجھے میسج کرتے ہیں تو میں بھی پرسنلی بھی کہہ دوں گا۔ 2-3 ہوٹلز بھی ہیں یہاں پر بٹا کنڈی میں، ایک بڑا ہوٹل ہے جس کے 30 کمرے ہیں، وہ اگلے سال کے ٹھیکے کے لیے بھی دستیاب ہے، کیونکہ میں خود جانتا ہوں کہ وہ امریکہ چلے گئے ہیں، مالک جو سے ہیں شاہ صاحب ہمارے دوست ہیں بڑے اچھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ میں نے دینا ہے اب ٹھیکے پہ، اگر کوئی دوست ٹھیکے پہ لینا چاہتا ہے تو وہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنی تھا، اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، آباد، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ جتنے بھی لوگ اس وقت سفر میں ہیں، میری دعا ہے کہ انہیں خیر خیریت سے اپنے گھروں میں واپس پہنچائے۔ اللہ حافظ۔